बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम अलैहि। नाज़रीन मोहतरम, खुशामदीद कहेंगे आप तमाम देखने और सुनने वालों को। प्रोग्राम आप लोग देख रहे हैं इस्तिखारा कोहिनूर टीवी पर अपने मेज़बान अबू बकर सुल्तानी के साथ। तमाम देखने वालों को, सुनने वालों को इंतहाई मोहब्बत और अक़ीदत के साथ सलाम पेश करते हैं। प्रोग्राम इस्तिखारा कोहिनूर टीवी पे आप लोग हर रोज़ देखते हैं। बराह रास्त हमारी और आप लोगों की मुलाकात इस प्रोग्राम के ज़रिए होती है और आप अहबाब के सवालात, आप लोगों के मसाइल जो प्रोग्राम में आप लोग हमारे साथ शेयर करते हैं, रहनुमाई आप लोगों को की जाती है कुरान सुन्नत और अहादीस की रोशनी में। रहनुमाई के लिए जो शख्सियात हमारे साथ प्रोग्राम का हिस्सा हैं, प्रोग्राम में मौजूद होती हैं, यकीनन आप लोग उनको देखते हैं, सुनते हैं, पसंद करते हैं। हर रोज़ की तरह आज भी हमारे साथ हमारे आज के प्रोग्राम में सबसे पहले हज़रत अल्लामा मौलाना साहिबजादा पीरज़ादा हफ़ीज़ुल्लाह सोहरवर्दी साहब प्रोग्राम में आप मौजूद हैं। पीर साहब क़िबला को खुशामदीद कहते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जज़ाकल्लाह पीर साहब, बहुत शुक्रिया। उनके साथ साथ ही नाज़रीन मोहतरम कल भी हमारे साथ थे और आज भी हमारे साथ हमारे प्रोग्राम का हिस्सा हैं। आप अब आपकी रहनुमाई के लिए खूबसूरत अंदाज़ में गुफ्तगू फरमाते हैं और इंतहाई आसान तरीके से बहुत तफसील के साथ आप लोगों के सवालात के जवाबात आपको जो है वो वज़ाहत के साथ पेश किए जाते हैं। हुज़ूर क़िबला पीर मुफ्ती सैयद शहबाज हुसैन सैफ़ी शाह साहब हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं। शाह साहब को भी खुशामदीद कहते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोनों शख्सियात का बहुत शुक्रिया हमारे आज के प्रोग्राम में तशरीफ़ लाने पर, और यकीनन आपसे गुफ्तगू रहेगी और उसके साथ साथ एक दफ़ा फिर प्रोग्राम के आगाज़ में प्रोग्राम में शामिल होने के लिए तरीक़ाकार बता दिया जाए। लाइव कॉल के लिए नंबर्स आप लोगों की टीवी स्क्रीन पर मौजूद हैं। आप लोग कॉल करना चाहें, बात करना चाहें, सवाल करना चाहें, आप लोग हमारे साथ कर सकते हैं। और जो भी मसला या जो भी आप लोग हमारे साथ बयान करना चाहें आप लोग बिल्कुल कर सकते हैं। इंशाअल्लाह आप लोगों की रहनुमाई की जाएगी। उसके अलावा एड्रेस भी मेंशन होता है। अगर हमारे एड्रेस पे ख़त भेजना चाहें अपने सवाल के साथ, अपने मसले के साथ, जो भी डिस्कस करना चाहें तो इंशाअल्लाह उस हवाले से भी रहनुमाई की जाएगी। आगाज़ करेंगे कॉलर्स का, फिर इंशाअल्लाह मज़ीद प्रोग्राम को आगे लेकर चलेंगे और साथ साथ गुफ्तगू भी रहेगी दोनों हमारी शख्सियात से। आज के सबसे पहले कॉलर हैं प्रोग्राम के। अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो। वालेकुम अस्सलाम जी। बात कर रही हूँ फरहद दुआज़ारा की वालदा। आपने कल वजीफा बताया था कि वहू हावल लेकिन इज़ा सजा की सूरत पढ़ो। ठीक है। ना बच्ची को जब मैंने पढ़ी है ना, उसने मुझे रख कर मुँह पे थप्पड़ मारे हैं। अच्छा। और ना वो कभी गलियों में निकल जाती है, कभी रोती है, कभी तड़पती है और वो इतनी जिद कर रही है ना। और दूसरी बात ये है कि कोई चाहता है उस दुआज़ारा के साथ साया है, मुझे समझ नहीं आ रही। लेकिन बच्ची बहुत नेक है, बहुत प्यारी भी है और बीमार भी इसी तरह रहती है। और उसकी ये बच्ची हर टाइम ये तड़पती है, अपने अब्बू को बोले हमें घर ले जाए, हमें घर ले जाए। लेकिन उनके वालिद ने तो अभी उसकी शादी भी की हुई है। और जो मेरे भाई हैं वो मेरी बेटी को और मुझे देख के बर्दाश्त भी नहीं कर रही। अल्लाह करीम मेहरबानी करे। ठीक है मेरी बहन, हम रहनुमाई करते हैं इंशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का। और इसीलिए कल आपको बताया गया था, शाह साहब ने कहा था कि आप ये वज़ाइफ या कुरान पाक की आयत पढ़ने के बाद बताइएगा ज़रूर कि क्या आपको रिएक्शन हुआ है, मतलब बच्ची के हवाले से। तो 5 साल की उम्र आपने कल बताई थी दुआ ज़हरा की, मुझे अच्छे से याद है। अल्लाह करीम आसानियाँ पैदा करे। और अब मामला क्या है और ये इस तरह क्यों पेश आया है, शाह साहब इंशाअल्लाह आपकी रहनुमाई करते हैं वज़ाहत से। आप जवाब सुन लीजिएगा, शाह साहब ही आपको बता देते हैं इंशाअल्लाह। जी शाह साहब क़िबला। अच्छा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम अलैहि। मेरी बहन, परेशानी की कोई बात नहीं है, परेशान ना हो। आप ये अमल जो बताया है आप इसको जारी रखें। और एक आध दिन का ये वजीफ़ा नहीं था, इसे आपने जो है ना वो कंटिन्यू रखना है। और जो कैफियत आप बेटी दुआज़ारा की बता रही हैं उसमें करना ये है कि सूरह फलक और सूरह नास, जब इस तरह की कैफियत हो तो सूरह फलक और सूरह नास पढ़ के फूंक मारें। 3 फूंकें मारनी है, 3 बार दुरूद पाक, दरमियान में सूरह फलक और सूरह नास, इसे मुअव्वज़तैन कहते हैं। फिर 3 बार दुरूद पाक पढ़ के बच्ची को फूंक मार दिया करें। इंशाअल्लाह बच्ची आउट ऑफ कंट्रोल नहीं होगी, आपकी बात सुनेगी और इंशाअल्लाह उसकी वो जो कैफियत आप बता रही हैं वो उसमें कमी होगी। और ये वजीफ़ा जो बताया इसे जारी रखें, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आसानी फरमा देगा और बेहतरी हो जाएगी तमाम मामला। इंशाअल्लाह परेशान होने की बात नहीं है। अगर कोई मामला ऐसा है भी तो कुरान पाक की बरकत से इंशाअल्लाह सारे मामला ठीक होंगे, बेहतर होंगे। ख़त लिखने का कहा था, ठीक है। ख़त हमारे एड्रेस पे अगर हो सके, मुमकिन है आपके लिए, आसान है बिल्कुल आपके लिए।
بغیر کسی جو ہے وہ معاوضے کے، بغیر کسی لالچ کے الحمدللہ ہماری طرف سے جو تعویذات ہوں گے یا کچھ بھی آپ تک پہنچائے جائیں گے، اللہ کریم نے چاہا تو معاملات بہتر ہوں گے. آپ پریشان نہیں ہوں میری بہن بالکل بھی. مزید آگے بڑھیں گے ہم اپنے نیکسٹ کالر کی جانب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہے ہیں، کہاں سے؟ جی میں شاہد الماس بات کر رہی ہوں اسلام آباد سے. اچھا جی. میری بیٹی ہے ارم سکندر. جی تو اس کی نا طبیعت بہت خراب رہتی ہے. ٹھیک ہے. ہر وقت کبھی کہیں درد کبھی کہیں درد، ہر وقت پریشان رہتی ہے وہ ٹھیک بہت ہے. زیادہ نا. تو اس کی شادی ہوئی ہے. اچھا جی. ارم سکندر اس کا نام ہے. ٹھیک ہے. خامد جان سکندر ہے اور ارم اس کا نام ہے بیٹی کا میری. جی اور میرا شاہد الماس ہے. ٹھیک ہے. تو اس کا ذرا فقارہ کر کے بتائیں کہ اس کو کیا پرابلم ہے، بیچارے کو اتنی پریشانی کاٹ رہی ہے. بیٹی آپ کی یعنی پریشان رہتی ہے؟ پریشان رہتی ہے، اس کو تکلیف کوئی نہ کوئی ہوتی. کبھی لگتا ہے آج میں ختم ہو جاؤں گی، آج میری بس زندگی آخری ہے، ایسا لگتا ہے اس کو. اچھا آپ یہ بتائیں کہ وہ آپ کے ساتھ نماز قرآن پڑھتی ہے. جی جی اچھا جی. آپ یہ بتائیے میری بہن کہ آپ کے ساتھ وہ کچھ شیئر کرتی ہے، مطلب پریشانی کیوں ہے، کیا معاملہ ہے؟ نہیں شیئر نہیں کرتی بس میرے پہ کچھ کرتا ہے تو میری ایک دم جان نکلنی شروع ہو جاتی ہے. جیسے لگتا ہے جیسے اب میں ختم ہو جاؤں گی، ایمرجنسی جانا پڑ جائے گا مجھے. یہ معاملہ کب سے پیش آ رہا ہے ان کے ساتھ؟ اس کے ساتھ تقریباً 3-4 سال ہو گئے ہیں تقریباً. اچھا یعنی کہ شادی کے بعد سے ہی معاملہ پیش آیا ہے؟ ہاں جی شادی کو تو 12-13 سال ہو گئے، 12 سال ہو گئے ہیں. ٹھیک. تو یہ ہے کہ مطلب اس کو سمجھ نہیں آتی کہ سب کیا ہو رہا ہے نا. ٹھیک ہے. کچھ نہ کچھ ہوتا رہتا ہے اس کے ساتھ. آپ کا نام کیا ہے؟ میرا نام شاہد الماس ہے. شاہد الماس. ٹھیک. چلے ہم رہنمائی کرتے ہیں، انشاءاللہ ضرور جواب دیں گے. اور دعا گو بھی ہیں آپ کے لیے بھی اور آپ کی بیٹی کے لیے. اللہ کریم بہت سی آسانیاں پیدا فرمائے ان کے لیے. اور اگر کوئی مسئلہ کوئی پریشانی ہے بھی اس حوالے سے جو ان کے ساتھ پیش آ رہی ہے، جس طرح آپ نے بتایا ہے جو کنڈیشن مالک کائنات آسانیاں پیدا فرماتے ہوئے ان کے لیے بہت ساری جو ہے وہ راستے آسان کرے زندگی میں انشاءاللہ. باقی پیر صاحب رہنمائی کر دیتے ہیں. سروردی صاحب سوال آپ کا ہم تک پہنچ گیا ہے، آپ جواب سنیے گا. بسم اللہ پیر صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ. بہت شکریہ. میری بہن آپ نے جو سوال کیا ہے، آپ اس طرح کریں کہ یقیناً آپ لوگ نماز پڑھتے ہوں گے، اگر کوئی کمی کوتاہی ہے تو اس میں دور کر دیں. باوضو یا خود پڑھ لیں یا آپ کی بیٹی پڑھ لے. باوضو ہو کر عصر کی نماز پڑھ کر آپ نے سورۃ تغابن پڑھنی ہے اور پڑھنی ہے 11 دفعہ. چھوٹی سی سورت ہے، کوئی اتنی بڑی نہیں ہے. 11 دفعہ آپ نے یہ 11 دن اس کو پڑھنا ہے. سورۃ تغابن 28ویں پارے میں ہے، آخری 2 سورتیں چھوڑ کر یہ سورت آتی ہے. تو اس سورت کو آپ 11 دن پڑھیں اور 11 مرتبہ عصر اور مغرب کے درمیان پڑھیں، اور پڑھ کر پانی دم کر کے روزانہ اپنی بیٹی کو پلا دیا کریں. اور دعا بھی مانگنی ہے، جو بھی حاجت ہو، جو بھی آپ کا مقصد ہو، اس کو ذہن میں رکھ کے دعا ضرور کریں آخر میں. اور کثرت سے ان دنوں میں آپ نے کثرت سے دروشی پڑھنا ہے جتنا پڑھ سکتی ہیں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی بیٹی کو صحت عطا فرمائے انشاءاللہ. تو اللہ صاحب سورۃ تغابن چونکہ ظاہر ہے بیٹی شادی شدہ ہیں تو بیٹی خود بھی پڑھ سکتی ہیں اگر پڑھنا چاہیں؟ پڑھے تو بہت زیادہ بہتر ہے، بہت بہتر ہے اگر وہ خود پڑھ لے تو. چلیں بہتر ہے جی. جواب آپ تک پہنچ گیا میری بہن سوال کا جو آپ نے کیا اپنی بیٹی کے لیے. تو بیٹی بھی اگر آپ کی مطلب جو ہے وہ خود سے کرنا چاہیں، مطلب جس طرح علامہ صاحب نے بتایا، تو بہت زیادہ اچھی بات ہے، بہت بہتر ہوگا اگر وہ خود جو ہے وہ اس وظیفے کو کریں گے انشاءاللہ اپنے لیے، اور پڑھ کے دم کر کے پانی وغیرہ کا استعمال کریں گے تو انشاءاللہ اللہ کریم نے چاہا معاملات بہتری کی طرف آئیں گے. اور اگر آپ کرنا چاہتی ہیں، والدہ کرنا چاہتی ہیں، جو کہ بس یہ بھی بچوں سے اپنے اولاد سے محبت کا ایک اظہار ہوتا ہے کہ والدین چاہتے ہیں کہ ہم خود سے اپنے بچوں کے لیے ہر کام کریں. تو اس معاملے میں اگر وہ خود کریں گی تو زیادہ ان کے لیے بہتری ہوگی انشاءاللہ. آپ دعا گو رہیں اپنی بیٹی کے لیے، ہم بھی دعا گو ہیں آپ سمیت ان تمام دیکھنے سننے والوں کے لیے جو ہمارے ساتھ پروگرام میں حصہ بنتے ہیں لائیو کال کے ذریعے. نیکسٹ کالر ہیں، ان کو ہم شامل کرتے ہیں پروگرام میں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہے ہیں، کہاں سے؟ میں حلیمہ بات کر رہی ہوں راولپنڈی سے. تھوڑا سا آپ اونچا بولیں اور بتائیے سوال. میں حلیمہ بات کر رہی ہوں راولپنڈی سے. ٹھیک ہے. وہ مجھے ایک دھارا کروانا تھا اپنے بھائی کے لیے. بھائی کے لیے؟
जी भाई के लिए करवाना था, उनका रिश्ते की हर जगह कहते हैं बंदिश है, तो उनके लिए हम करवाना चाहते हैं। अच्छा जी, भाई का नाम बताएं। उसका नाम अब्दुल रशीद। अफजल रशीद। जी अब्दुल रशीद। अच्छा ठीक, अब्दुल रशीद, ठीक है। रिश्ते का मसला है उनके साथ? जी रिश्ते का मसला है, जहाँ पे जाते हैं बात मुकम्मल हो जाती है, लेकिन आखिर टाइम वालदा का नाम बता दीजिएगा। खानम। खानम। और उम्र कितनी है अब्दुल रशीद साहब की? उम्र कितनी? जी 22 साल है। 22 साल। ठीक ठीक जी, बेहतर है जी, हम रहनुमाई करते हैं इंशाल्लाह जी। बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का। प्रोग्राम देखिएगा, सवाल हम तक पहुंच गया है आपका। अब्दुल रशीद साहब आपके भाई, जिनकी शादी के लिए आपने सवाल किया है कि जहां कहीं भी रिश्ता देखते हैं या करते हैं वो कामयाब नहीं होता है। शाह साहब रहनुमाई फरमाइएगा। हाँ मेरी बहन, असल में नज़र बद का मामला है और उसके लिए कोई वजीफ़ा मैं बता रहा हूँ वो करें, अल्लाह के करम और फजल से मामला बेहतर हो गए। भाई से कहें नमाज की पाबंदी करें और हर नमाज के बाद एक बार आयतुल कुर्सी पढ़ें और चारों कुल पढ़ें, पढ़ के अपने ऊपर फूंक मार लें। रात को सोते हुए भी यही अमल करना है और इसे बिल्कुल बग़ैर नागे के जारी रखना है 5 वक्ता, यानी हर नमाज के बाद और रात को सोते हुए ये अमल करें। 41 दिन तक ये अमल करना है। उसके साथ या फत्ताहु या फत्ताहु या फत्ताहु इसका विर्द करना है। हर नमाज के बाद एक तस्बीह पढ़नी है, ये 500 बार मुकम्मल हो जाएगा दिन में, और चलते फिरते भी ये पढ़ना है। इंशाअल्लाह अज़ीज़ अल्लाह के करम और फजल से अब्दुल रशीद के मामलात सारे इंशाअल्लाह बेहतर हो जाएंगे। जज़ाकल्लाह जी, जज़ाकल्लाह। वजीफ़ा सुन लिया जी आपने अपने भाई साहब के लिए, और ये वजीफ़ा जो है वो आप कीजिएगा और यकीनन दिल में नीयत भी ये होगी और दुआ गो भी हैं हम इंशाअल्लाह कि अल्लाह करीम उनके लिए आसानियाँ पैदा फरमाए और आपके लिए भी, चूँकि एक बहुत ज़िम्मेदारी होती है ज़ाहिर है जब ये मतलब इंसान इस जस्तजू में होता है, वो बेटे का रिश्ता हो या बेटी का रिश्ता हो। और हम तो बारहा इस हवाले से ये भी कहते रहते हैं कि प्लीज़ आप लोग रिश्तों से पहले बहुत ज़्यादा जो है वो उसकी तहक़ीक़ की जाए और उसके फैमिली बैकग्राउंड को देखा जाए और सारे मामलात को, ताकि आने वाले जो है वो किसी भी ऐसे मसले से, किसी परेशानी से आप लोग बच सकें। जब रिश्ता हो जाता है, इंसान ज़िंदगी में आगे बढ़ जाता है, तो फिर चीज़ों को बदलना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो इसीलिए, और फिर उसके बाद अगर औलाद का हो जाना तो फिर बहुत ज़्यादा मुश्किल इंसान के लिए हो जाता है। और बहुत सी फैमिलीज़, बहुत से लोग इस हवाले से कहते हैं कि हमने अपनी ज़िंदगी को गुजार दिया कि बस अल्लाह ने हमें औलाद दी थी। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि ज़िंदगी तो एक खूबसूरत ज़िंदगी है जो अल्लाह करीम ने हम सबको अता की है। ख़ुद से भी ज़िंदगी को इस तरीके से जो है वो अच्छा गुजारना चाहिए। तो उसके लिए मुमकिन तभी है कि जब हम रिश्तों से पहले, यानी उसकी मुकम्मल जो है वो जांच पड़ताल की जाए और इस्तिखारे की रोशनी में सारे मामला देखे जाएं, ताकि पता चल सके कि अगर कोई मामला है, कोई मसला है, तो उसको किस तरह जो है वो किस तरीके से हल किया जा सकता है। बाकी हम दुआगो हैं इंशाअल्लाह आपके लिए भी और अपने उन तमाम कॉलर्स के लिए भी जो हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल होते हैं, सवाल करते हैं, मसाइल अपने बयान करते हैं। उलमा की तरफ से रहनुमाई उन लोगों के लिए रहती है। शाह साहब हों, सोरवर्दी साहब हों, हमारे तमाम जो है वो मेहमानों का जो है वो इस हवाले से अंदाज़ जो होता है, तरीक़ाकार होता है, वो बहुत आसान होता है। और कोशिश भी यही होती है कि आप लोगों तक जो है वो आसान तरीके से आप लोगों की रहनुमाई कर दी जाए। और लाइव कॉल के लिए नंबर्स आप लोगों की टीवी स्क्रीन पर मौजूद हैं। आप लोग हमारे साथ बात करना चाहें तो बिल्कुल आप लोग कर सकते हैं। बहुत से अहबाब जो है वो अक्सर जानते और ये जो है वो पूछने की कोशिश करते रहते हैं कि इस्तिखारे की रोशनी में हम ख़ुद भी इस्तिखारा अगर करना चाहें किसी मामले का, किसी मसले का, तो उसके लिए हमें भी कोई तरीक़ाकार जो है वो साथ साथ बताया जाए। तो इस्तिखारे के लिए मतलब तरीक़ाकार के लिए भी आसानी है। तो कोई ख़ास उसमें जो है वो अगर कोई मतलब जो है वो पॉइंट्स हैं या कोई ख़ास उसमें तरीक़ाकार है तो वो भी हम शाह साहब से जान लेते हैं। शाह साहब अगर नहीं तो फिर अहबाब के लिए जो अहबाब चाहते हैं कि हम ख़ुद से इस्तिखारा करें अगर किसी मसले के हवाले से, कोई परेशानी के हवाले से, तो फिर वो जो तरीक़ाकार है वो भी थोड़ा सा आप अपने अंदाज़ में मुख्तसर वक्त में जो है वो बयान कीजिएगा। शाह साहब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यकीनन इस्तिखारा का जो लुग़वी माना है वो है खैर तलबी, अल्लाह से खैर तलब करना। अमूमी तौर पे हमारे यहाँ मुरव्वजा जिस माने में इस इस्तिखारा को लिया जाता है वो होता है इल्मुल आदात के ज़रिए या मुख्तलिफ़ अंदाज में तस्बीह के ज़रिए
یا بزرگان دین کے سے جو منقول طریقے ہیں ان کے ذریعے استخارہ کرنا، اس سے مراد وہ استخارہ بئی معنی ہوتا ہے کہ کسی کی طبیعت کے حوالے سے اس کی مرض کی تشخیص کر لینا روحانی طور پہ، اور جو استخارہ مسنون ہے وہ یہ ہے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی طرف سے جو تعلیم دیا گیا ہے، حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ، آپ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم میں سے کوئی شخص کوئی اہم کام کرنا چاہے تو فرض نماز کے علاوہ، یعنی یہ فرضی نماز نہیں ہے، الگ سے کوئی 2 رکعت پڑھے اور وہ 2 رکعتیں ادا کرنے کے بعد پھر دعا پڑھے۔ وہ دعا کیا ہے؟ وہ مسنون دعا جو صحیح بخاری شریف میں کتاب التہجد میں ہے اور انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق رقم الحدیث اس کا 1162 ہے۔ وہ دعا میرے کریم آقا نے ارشاد فرمائی ہے، اللہم انی استخیرک بعلمک واستقدرک بقدرتک واسألک من فضلک العظیم فإنک تقدر ولا اقدر وتعلم ولا اعلم وانت علام الغیوب اللہم ان کنت تعلم ان هذا الامر خیر لی فی دینی ومعاشی وعاقبت امری فاقدرہ لی ویسرہ لی ثم بارک لی فیہ وان کنت تعلم ان هذا الامر شر لی فی دینی ومعاشی وعاقبت امری فاصرف عنی واصرفنی عنہ واقدر لی الخیر حیث کان ثم ارضنی بہ۔ اب جب یہ حاصل امر کا لفظ آئے گا اس وقت اس کام کا ارادہ کر لینا۔ یہ 2 جگہ پر آیا ہے کہ یا اللہ اگر یہ معاملہ میرے لیے بہتر ہے، میرے دین کے لیے بہتر ہے، میری معیشت کے لیے بہتر ہے اور آنے والے وقت کے لیے یہ بہتر ہے میرے حق میں، تو یا اللہ اسے میرے لیے آسان کر دے، اس میں میرے لیے برکت ڈال دے۔ اور پھر دوسری بار یہی لفظ آیا ان ھذا الامر، جب دوبارہ امر آیا ہے تو پھر اس کے بعد اس وقت کیا ہے کہ اگر یہ معاملہ میرے لیے بہتر نہیں ہے، میرے دین کے لیے بہتر نہیں ہے، میری معیشت اور معاش کے لیے بہتر نہیں ہے، اور انجام کار کے اعتبار سے آخری جو ہے نا وہ اس کا نتیجہ کیا نکلنا ہے اس اعتبار سے اگر میرے لیے بہتر نہیں ہے، تو یا اللہ مجھ سے اس کو دور کر دے یا مجھے اس سے دور کر دے، اور جو میرے لیے بہتر ہے مجھے اس طرف پھیر دے اور مجھے اس پر راضی رہنے کی توفیق عطا فرما۔ یہ استخارہ والی دعا پڑھنے کے بعد دائیں کروٹ پہ انسان لیٹ جائے اور خواب میں جو کچھ نظر آئے، اول تو جو خواب نظر آئے گا اس میں بالکل اس کی رہنمائی کر دی جائے گی۔ اگر رہنمائی نہ ہو تو دیکھا جائے گا کہ اس نے اس خواب میں عمومی طور پہ کیا دیکھا ہے۔ اگر تو اس نے گرینری دیکھی ہے، سبزہ دیکھا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس معاملے میں خیر ہے اور یہ عمل کر لینا چاہیے۔ اگر اسے کوئی بلیکنس نظر آئی ہے، کوئی ریڈ جو ہے نا وہ ریڈ کلر نظر آیا ہے یا بلیک کلر نظر آیا ہے، اس کا مطلب یہ کہ یہ معاملہ اس کے لیے بہتر نہیں ہے، یہ کام نہ کرے۔ ٹھیک، یہ اس انداز میں استخارہ کر لیں بہتر۔ اور استخارہ کیا، خواب دیکھا، سمجھ نہیں آ رہا کہ معاملہ کیا ہے، آپ کال کریں، رہنمائی کے لیے یہاں پہ موجود ہیں استخارہ پروگرام انشاءاللہ۔ کالر ہے جی، نیکسٹ بات کریں گے، ساتھ گفتگو بھی انشاءاللہ ہماری جاری رہے گی۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ ہلو، جی وعلیکم السلام۔ کون بات کر رہے ہیں جی، کہاں سے؟ جی میں فیصل آباد سے بات کر رہی ہوں۔ تھوڑا سا آپ اونچا بولیے، والیوم ذرا پلیز۔ جی میں نے اپنی بیٹی کے بارے میں پوچھنا ہے، استخارہ کروانا ہے بیٹی کے لیے۔ جی اچھا جی، بتائیے کیا مسئلہ ہے؟ جی میں نے اپنی بیٹی کے بعد استخارہ کروانا ہے کہ اس کا نکاح ہوا ہے تو رخصتی نہیں ابھی ہوئی، تو اس نے باہر جانا ہے۔ اچھا جی، آپ کا نام کیا ہے؟ میرا نام نصرت۔ اور بیٹی کا نام؟ صبا شکور۔ صبا۔ اچھا جی، اب مسئلہ وہ جو نکاح کا مسئلہ، رخصتی کا مسئلہ ہے، وہ کس طرف سے ہے؟ نہیں ابھی مطلب اس کے کاغذات نہیں بن رہے، انٹرویو نہیں، ابھی بس کال نہیں آ رہی۔ اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے۔
चलें हम रहनुमाई करते हैं जी इंशाल्लाह। जरा जी, उसको जी। कुछ पढ़ने के लिए बता दें या इस्तिखारा करके बता दें कि क्या वो। जी बेहतर है, रहनुमाई करते हैं इंशाल्लाह। जी बहुत शुक्रिया। जज़ाकल्लाह। आप प्रोग्राम देखिएगा, सवाल आपका हम तक पहुंचा है। जो आपने अपनी बेटी सवा के लिए सवाल किया है कि बाहर के लिए उनका जो भी निकाह के बाद, लेकिन अभी जो है वो कोई इसबाब पैदा नहीं हो रहे, तो मामला नज़र नहीं आ रहा। क्या हो सकता है उनके लिए? सफ़र आसान हो तो मालिक उनके लिए मेहरबानी करे। ख़ास सुरवर्दी साहब रहनुमाई करते हैं, पीर साहब इंशाल्लाह जवाब सुन लीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी बहन है, आप इस तरह करें कि बेटी ख़ुद पढ़ ले तो ज़्यादा बेहतर है, अदरवाइज़ आप पढ़ लें। जब नमाज़ पढ़ लें तो फ़र्ज़ नमाज के बाद या हय्यो या कय्यूम बिरहमती का अस्तगीसो, या हय्यो या कय्यूम बिरहमती का अस्तगीसो, इसको आपने पढ़ना है हर नमाज के बाद 41 मरतबा, 41 मरतबा आपने इसको पढ़ना है। और पढ़े आपकी बेटी अव्वल आखिर दुरूद शरीफ 11 मरतबा पढ़ना है आपने। और इंशाल्लाह थोड़ी सी देर है, इतना कोई मसला नहीं है, मसला हल हो जाएगा आपका। चलें, अल्लाह करीम मेहरबानी करें इंशाल्लाह जी। वज़ाइफ कीजिएगा अपनी बेटी के लिए, आप बता दें उनको, बेटी मतलब ख़ुद से करें, ज़ाहिर है उनका अपना मसला है, तो इंशाल्लाह अल्लाह करीम ने चाहा तो मामला ज़रूर बेहतर होंगे। हर चीज़ में यकीनन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जानिब से बेहतरी होती है इंसान के लिए। तो कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं कि इंसान तो चाहता है कि वो कल की बजाय आज हो जाए काम हमारा, तो लेकिन वो जो ऊपर बैठा है दुनिया और कायनात का निज़ाम चलाने वाला रब, यकीनन मालिक कायनात सब जानता है। और हमारे लिए वो आसानी हो जाती है कि जब हमारे हक़ में बेहतर होता है कि जब वक्त पे हमारे लिए काम होता है। तो इंशाअल्लाह अल्लाह करीम ने चाहा तो ज़रूर ये सफ़र भी होगा, और हम दुआगो हैं कि जब भी सफ़र हो, जैसा भी हो, मालिक उसमें बहुत सी आसानियाँ जो है वो पैदा फरमाए। बहुत से अहबाब सफ़र के हवाले से भी अगर बात की जाए तो हमारे ऐसे अहबाब, दोस्त, भाई, जानने वाले, सुनने वाले, देखने वाले, जहाँ तक प्रोग्राम हमारा लोग देख और सुन रहे हैं, बहुत सी जद्दोजहद के बाद, बहुत सी जो है वो मेहनत के बाद यहाँ से मूव करते हैं, लेकिन वहाँ पर जाकर उन्हें मसाइल का सामना करना पड़ता है। तो वो फिर बहुत ज़्यादा एग्जॉस्ट इंसान हो जाता है अपनी लाइफ में, अपनी परेशानियों को और मसाइल को देखते हुए। तो इसीलिए आसान तरीके से इंसान जाए ताकि वहाँ पर जाके भी आसानी हो सकें। अल्लाह करीम मेहरबानी फरमाए। नेक्स्ट कॉलर हैं जी, शामिल करते हैं प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम। चलें जी, लाइन उनकी ड्रॉप हो गई, दोबारा से कॉल मिलेगी तो इंशाल्लाह ज़रूर हम आपसे बात करेंगे। और अगर कॉल ना भी मिली तो आप हमारे एड्रेस पे अपना जो है वो सवाल ख़त के ज़रिए हम तक पोस्ट कर सकते हैं, हम तक भेज सकते हैं। जवाबी लिफाफे के साथ लाजमी भेजा करें। जवाबी लिफाफा अक्सर आप लोगों का नहीं होता है, और वो फिर ख़त जो है वो आप लोगों के आप तक वापस पहुंचाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। इसीलिए आप लोग थोड़ी सी मेहनत जहाँ पर इतना करते हैं वहाँ पर थोड़ी सी इतनी मेहनत कर लिया करें कि जवाबी लिफाफे की सूरत में हम तक जो है वो अपने ख़त वगैरह भेज दिया करें। सफ़र के हवाले से हम अभी ब्रेक से पहले भी एक दो कुछ चीज़ें ऐसी थीं जिन पर डिस्कस कर रहे थे किबला शाह साहब से। तो ये स्पेशली हमारे उन भाइयों के लिए, देखने वालों के लिए, सुनने वालों के लिए है कि जो एक अच्छी मज़ीद मतलब मेहनत वाली ज़िंदगी के लिए और कामयाब ज़िंदगी होने के लिए, मज़बूत के लिए अपने आप को यहाँ से जो है वो कन्वर्ट करते हैं, मूव करते हैं। तो उन लोगों के लिए है स्पेशली कि प्लीज़ आप लोग अपने चेक एंड बैलेंस को रखते हुए, सारी मामलात को, सारी चीज़ों को देखते हुए मूव किया करें, ताकि फैमिली जो होती है, पीछे जो घर वाले होते हैं, अगर बीवी बच्चे हैं तो वो उनका एक अलग से परेशान रहना और वो उनकी तरफ तवज्जो अलग से रहना, वो बड़ा इंसान के लिए फिर ऐसे मसला बन जाता है। और खुदारा स्पेशली इस हवाले से भी इस्तिखारा सफ़र के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपने कहीं सफ़र करना है स्पेशली कारोबार के लिए, तो लाजमी उससे पहले आप इसका इस्तिखारा करें और इस्तिखारा करवाएं। कॉलर हैं हमारे साथ नेक्स्ट, उनसे हम बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन बात करें, कहाँ से? मैं मारिया बात कर रही हूँ। थोड़ा सा ऊंचा बोलिएगा प्लीज़। मैं मारिया बात कर रही हूँ लाहौर में। मारिया लाहौर से, जी बताइए। जी मुझे पूछना था कि मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब रहती है, मतलब मुझे समझ नहीं आती कि है क्या एक्चुअली। ना सोया जाता है, ना उठा जाता है, मतलब हर टाइम बीमार और घबराहट जैसे कुछ हो जाने वाला है। तो इधर रात को सोए हुए भी जिस्म जकड़ा जाता है मेरा। अच्छा जी। ना उठा जाता, तो मुझे इस बारे में इस्तिखारा करवाना था। और आपकी उम्र कितनी है? मेरी उम्र 27 साल। जी 27। 27। वालदा का नाम बता दें। परवीन। जी वालदा का नाम परवीन है। परवीन, ठीक ठीक।
چلے ہم رہنمائی کرتے ہیں انشاءاللہ میری بہن. بہت شکریہ آپ کی کال کا. آپ نے سوال کیا اپنے لیے طبیعت کے حوالے سے, بیماری کے حوالے سے جو بھی آپ نے بتایا, اور رات کو سوتے وقت بھی ایک گھبراہٹ سی اور سارے معاملات جو بھی ہیں, اللہ کریم نے چاہا تو انشاءاللہ ضرور معاملات بہتر ہوں گے. رہنمائی کریں گے شاہ صاحب انشاءاللہ. آپ کا سوال ہم تک پہنچا ہے. ماریا ہمارے ساتھ بہن تھی لاہور سے. جی شاہ صاحب. ماریا بیٹا, آپ کے معاملات میں سایہ وغیرہ کا جو ہے نا وہ معاملہ نظر آیا ہے, اس کی وجہ سے آپ کی طبیعت میں جو ہے نا وہ جو کیفیات آپ بتا رہی ہیں ساری اسی وجہ سے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ مہربانی فرمائے گا, کب نوازی ہوگی مالک کی طرف سے. آپ جس کمرے میں رہتی ہیں اس میں اذانیں دلوائیں. بھائی, والد, گھر کا کوئی فرد چاروں کونوں میں 7 اذانیں پڑھے گا. یعنی دائیں کونے سے اذان شروع کریں گے, دائیں کونے میں, پھر بائیں کونے میں, اس طرح سے گھومتے ہوئے جہاں پہلی بار دیا تھا اذان دی تھی جو پہلی, تو چوتھی 5ویں اذان بھی پھر وہیں پہ آ کے دینی ہے. پھر چھٹی جہاں پہ دی تھی جو ہے نا وہ دوسری جہاں پہ دی تھی وہاں پہ چھٹی بار. اس طرح سے یہ 7 اذانیں مکمل کریں. روزانہ یہ اذانیں پڑھیں. قرآن پاک کی تلاوت خود کریں یا بلند آواز سے قرآن پاک کی تلاوت کو سماعت کریں. اور حصار اپنے کمرے کا آیت الکرسی پڑھ کے, چاروں کل پڑھ کے کرنا شروع کر دیں. انشاءاللہ آپ کو آپ کی طبیعت میں انشاءاللہ بہتری محسوس ہوگی انشاءاللہ. جی جزاک اللہ. رہنمائی کر دی ہے جی شاہ صاحب نے. آپ کی سوال آپ نے جو کیا اس حوالے سے جواب آپ تک پہنچ گیا ہے. مالک آسانیاں پیدا فرمائے انشاءاللہ. ہم دعا گو ہیں جی آپ کے لیے. نیکسٹ کالر ہیں, ان سے ہم بات کر رہے ہیں. السلام علیکم جی. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی. سر محمد منیر عرض کر رہے ہیں ہربن سورے تو. منیر صاحب. سر جی جی بتائیے. سر بیٹی دی نا کوئی طبیعت نہیں سیٹ رہی تے سگنا اس کا نام ہے. اچھا جی ٹھیک ہے. والدہ کا نام؟ والدہ کا نام ہے ربینہ بی بی. عمر کتنی ہے بیٹی کی؟ تے ایدا نا ایدی عمر سرکار کم سے کم کو ہے کوئی 26 سال ہے, 25-26 سال نا. اچھا جی ٹھیک جی ٹھیک. کہاں سے بات کر رہے ہیں آپ؟ جی اتوں لاہور سے عرض کر رہے ہیں, میں کلندر پورے تو نا ہربن سورا. اچھا جی ٹھیک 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 ہے. مزید اگلے کو بہتری کر دینا جی. اللہ کریم مہربانی کرے جی انشاءاللہ. آپ پروگرام دیکھیں, بہتری تو مالک کی ہی عطا سے ہوگی انشاءاللہ. بہت شکریہ بہت شکریہ. جزاک اللہ جزاک اللہ. بہتری یقیناً مالک کی عطا سے ہوگی. اور ایک طریقہ کار ہوتا ہے جو ہمیں بتایا جاتا ہے, ہمیں سکھایا جاتا ہے, اور اسی طریقہ کار پہ عمل کرتے ہوئے ہم بھی کوشش کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کی رہنمائی اس انداز میں کی جائے. علماء ہوں ہمارے ساتھ, پیران عظام ہوں, سادات کرام ہوں. تو انشاءاللہ آپ کی بیٹی کی صحت یابی کے لیے بہت سے دعا گو ہیں انشاءاللہ. خاص ہم مالک اس کو صحت دے, زندگی خیر و عافیت والی. باقی پیر صاحب سروردی صاحب انشاءاللہ رہنمائی کرتے ہیں. دیکھیں میرے بھائی, آپ اس طرح کریں کہ ایک تو تیسرا کلمہ جو ہے اس کا آپ زیادہ سے زیادہ ورد کیا کریں. جتنا پڑھ سکتے ہیں آپ پڑھیں, آپ کی بیٹی پڑھے اگر پڑھ سکتی ہے, ورنہ آپ ضرور پڑھیں. تیسرا کلمہ گھر میں پڑھا کریں زیادہ سے زیادہ. اس سے جتنے بھی کوئی مصائب و علام ہوں گے انشاءاللہ دور ہو جائیں گے. دوسری بات یہ کہ سورۃ فاتحہ اس کو ہر نماز کے بعد 11 مرتبہ اور 11 مرتبہ سورۃ اخلاص, یعنی سورۃ اخلاص 11 مرتبہ اور 11 مرتبہ سورۃ فاتحہ, اس کو پڑھ کر آپ دم کر دیا کریں اور پانی دم کر کے اس بیٹی کو پلا دیا کریں. انشاءاللہ تندرست ہو جائے گی, صحت اسے مل جائے گی. اور تیسرا کلمہ جو ہے اس کو آپ نے گھر میں زیادہ سے زیادہ پڑھنا ہے انشاءاللہ. جزاک اللہ علامہ صاحب, بہت شکریہ. کالر ہیں جی ہمارے ساتھ, نیکسٹ بات کر رہے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. میں شہزاد بات کر رہا ہوں گجرات سے. جی شہزاد صاحب فرمائیے گا. میں نے پوچھنا تھا اپنا باہر کے بارے میں پوچھنا تھا. میں نے ایک اپنا جو کیس پاسپورٹ دیا ہوا ہے, کب تک جا سکوں گا باہر, بتا سکتے ہیں؟ اچھا جی, کہاں کے لیے شہزاد صاحب دیا ہوا ہے؟ پرتگال کے لیے. پرتگال کے لیے دیا ہے, ٹھیک. والدہ کا نام بتائیے گا. پروین اختر. ابھی آپ نے اپلائی کیا ہوا ہے؟ جی جی کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے, تو ابھی آپ کو جواب آنا باقی ہے. جی جی ٹھیک ہے ٹھیک ہے. چلیں, آپ کی عمر کتنی ہے؟ میری عمر ہے اپنا 41. ٹھیک. چلیں ہم رہنمائی کرتے ہیں انشاءاللہ جی. بہت شکریہ آپ کی کال کا, اور سوال آپ کا ہم تک پہنچ گیا ہے. سفر کے لیے, یعنی ظاہر ہے آپ نے جو بتایا سوال کیا ہے, اپلائی کیا ہے آپ نے پرتگال کے لیے, اور
آپ جواب سنیں اپنا ٹی وی اسکرین پہ، فون کو آپ ڈسکنیکٹ کر دیں، شاہ صاحب رہنمائی کرتے ہیں انشاءاللہ. جی آپ کو شاہ صاحب بتا دیتے ہیں، آپ اپنا جواب سن لیجیے گا کہ کیا آپ کے لیے بہتری ہو سکتی ہے اور کس طرح جو ہے وہ مزید آگے آپ کو چلنا ہے اپنے معاملات میں. جی شاہ صاحب. حافظ صاحب قبلہ، ایک بات کی میں بڑا واضح طور پہ جو ہے نا وضاحت یہاں کرنا چاہتا ہوں. جی جی. کہ عالم الغیوب اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے. آنے والے وقت میں کیا ہونا ہے کہ میرا اللہ جانتا ہے یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی اطاعت سے جانتے ہیں. ہم جو حساب لگاتے ہیں علم العادات کے ذریعے یا دوسری چیزوں سے، یہ ہوتا ہے کہ اگر کسی کو کوئی تکلیف ہے، کوئی معاملہ ہے، اب یہ دو چیزیں ہوتی ہیں. کچھ تھوڑا بہت کشف کے ذریعے ہوتا ہے اور یہ عطا سے ہوتا ہے، ولی کامل کی صحبت سے ہوتا ہے، بزرگوں کی نسبت کی وجہ سے ہوتا ہے. تو وہ کبھی کبھار ہوتا ہے. کشف انسان کی اپنی مرضی سے نہیں ہوتا، یہ بھی اللہ کی عطا سے ہوتا ہے. تو اس طرح کے سوال کا جواب حتمی طور پہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی دے گا تو وہ ٹامک ٹوئیاں ہی مارے گا. حقیقت حال اللہ جانتا ہے. دوسری چیز کہ آپ جو علم العادات سے حساب لگاتے ہیں، جس طرح آپ کا نام پوچھا اور آپ کی والدہ کا نام پوچھا اور پھر ساتھ کون سی چل رہی ہے، آپ کے نام کے عادات کیا ہیں، آپ کی والدہ کے نام کے عادات کیا ہیں، تو علم العادات کا ایک طریقہ کار ہے. اس کے ذریعے سے جب چیک کرتے ہیں تو اس شخص کے جس کا حساب لگایا جاتا ہے پتہ چل جاتا ہے کہ اس پر جنات کا سایہ ہے، جادو ہے، جسمانی کوئی پرابلم ہے، میڈیکلی کوئی پرابلم ہے، اندرونی معاملات ہیں، بیرونی کچھ رکاوٹیں ہیں، کیا چیزیں ہیں، تو وہ سامنے آ جاتی ہیں. اس کے نتیجے میں پھر روحانی اس کی جو ہے رہنمائی کی جاتی ہے قرآن و حدیث کے ذریعے، اور کچھ ایسے تعویذات ہیں جو قرآن و حدیث سے اخذ کیے گئے ہیں تو وہ دیے جاتے ہیں. یہ بڑی میں سمجھ رہا ہوں کہ بات آپ کو کلیئر کر کے میں بات عرض کر دوں. اب آپ کے استخارے میں، آپ کے حساب میں جو علم العادات کی روشنی میں ہم نے کیا ہے، اس میں یہ آ رہا ہے کہ روحانی طور پہ کوئی رکاوٹ نہیں ہے. یعنی آپ کے معاملات میں کوئی بندش نہیں ہے، کوئی جادو کے ذریعے کوئی آپ کے معاملات کو نہیں روکا گیا. تو پراپر جو پروسیجر ہے ویزے کا یا امیگریشن کا، تو اس کو اڈاپٹ آپ کر رہے ہیں اور اس کے ذریعے انشاءاللہ اللہ کو جب منظور ہوا تو انشاءاللہ آپ کا معاملہ ہو جائے گا. کوئی ٹائم فریم نہیں دیا جا سکتا، لیکن ایسی کوئی رکاوٹ نہیں ہے کہ آپ کے معاملات میں کسی بھی بیرونی عوامل، کالے جادو کے ذریعے کسی ذریعے سے کوئی رکاوٹ ڈالی جا رہی ہے، تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے. آپ پریشان نہ ہوں. ہاں ایک عمل میں بتا رہا ہوں، وظیفہ بتا رہا ہوں، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، نعم المولا و نعم النصیر. یہ دن بھر آپ پڑھتے رہا کریں، چلتے پھرتے، اور نماز کی پابندی کریں. انشاءاللہ اللہ کے کرم اور فضل سے آپ انشاءاللہ باہر چلے جائیں گے. جزاک اللہ، جزاک اللہ. جی جواب آپ نے سن لیا جی، بہت تفصیل کے ساتھ جو ہے وہ شاہ صاحب قبلہ نے رہنمائی کی ہے آپ کی، اور حقیقت میں تو جواب ایسے ہی ہونا چاہیے جس طرح شاہ صاحب نے دیا ہے. لیکن چونکہ ہمارے پاس کالز بہت ہوتی ہیں اور وقت مختصر ہوتا ہے، تو کوشش ہوتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ کالز پروگرام میں شامل کی جائیں. اور احباب بھی، ہمارے دیکھنے والے سننے والے کچھ ایسے ہمارے سادہ بھائی بہن ہوتے ہیں کہ جو شاید اس نیت سے پروگرام میں کال کرتے ہیں کہ ہم پروگرام میں کال کر رہے ہیں، ہمارے سوال کا ہمیں جواب دیا جائے گا اور ہمارا کام بس ہو جائے گا. تو ایسا تو ممکن نہیں ہوتا ہے. انشاءاللہ دعا کے ذریعے بہت کچھ بدلتا ہے. اللہ کریم کی بارگاہ میں ہم بھی دعا گو ہیں، آپ بھی دعا کیا کریں. اور اس کے علاوہ استخارے کے ساتھ ساتھ وظائف ہوتے ہیں، ایک طریقہ کار ہوتا ہے. اللہ کریم مہربانیاں اور آسانیاں آپ کے لیے، ہمارے لیے، ہم سب کے لیے فرمائے. ہماری دعا ہے رات سوتے وقت کے جو کچھ وظائف ہیں ان میں سے پیر صاحب قبلہ سہروردی صاحب سے ہم جان لیتے ہیں، کیونکہ اکثر نہ چاہتے ہوئے بھی جہاں پر ہم نے اپنے زندگی کے تمام لائف سٹائل کو بدلا ہے، موبائل فون ساری رات استعمال کرتے کرتے آنکھیں بند ہوتی ہیں اور نیند آ جاتی ہے. یہ ہر بندے کا اس ٹائم جو ہے وہ وتیرہ بن چکا ہے. اور پھر لوگ گزارش کرتے ہیں، سوال کرتے ہیں، اظہار کرتے ہیں کہ ہمارے ساتھ معاملات مسائل پیش آ رہے ہیں اور رات کو گھبراہٹ محسوس کرتے ہیں. یہ ساری چیزیں، یہ سب سوالات رات سوتے وقت کے اگر کچھ وظائف یا پھر کچھ جو ہے وہ قرآن پاک کی صورتیں پڑھنے کا حکم ہے، تاکہ جس سے انسان آرام کی اور سکون کی نیند سو سکے، بخیر و عافیت سے اٹھ سکے، اس کے لیے بھی کچھ سہروردی صاحب آپ ذرا ہمارے دیکھنے اور سننے والوں کے لیے فرمائیے گا. دیکھیں سلطانی صاحب، رات کو اللہ تعالیٰ نے بڑی فضیلت عطا فرمائی ہے. جی جی. اور رات کو زیادہ سے زیادہ جو ہمارے اسلاف ہیں وظائف رات کو ہی ہوتے ہیں. عبادت جو رات کو کرنے سے اس کا لطف اور مزہ آتا ہے وہ شاید دن کو نہیں آتا.
تو رات کو کیوں استخارہ کیا جاتا ہے، رات کو کیوں وظائف پڑھے جاتے ہیں؟ جتنے وظائف ہیں ہمارے جو وظائف کرنے والے لوگ ہیں وہ سارے تقریباً رات کو میجر وظائف رات کو کیے جاتے ہیں۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ رات سونے کے لیے ہے، اور بندہ جب اللہ کا ذکر کر کے اپنے پڑھائی کر کے اپنے نوافل پڑھ کے رات کو سو جاتا ہے تو یقیناً ایک تو نیند سکون سے آتی ہے، دوسرا اللہ تعالیٰ اس کے لیے بہتری بھی فرماتا ہے۔ تو اس لیے ہماری تبدیلی یہ ہے ہمارے اندر کہ ہم رات کو پڑھنے کے بجائے، وظائف پڑھنے کے بجائے، اپنی اسٹڈی اور مطالعہ کرنے کے بجائے ہم رات کو لیٹ نائٹ تک ہم جو ہے موبائل کا یوز کرتے رہتے ہیں۔ اگر تو اس کا بہتر انداز میں کریں تو ٹھیک ہے، لیکن اگر اس کا بہتر انداز میں اس کا یوز نہیں ہوتا تو صاف ظاہر ہے کہ اب خواب کی علماء بہتر جانتے ہیں، خواب کی قسمیں بھی بیان کی گئی ہیں تفسیروں کے اندر کہ بعض دفعہ یہ بھی ہے کہ دن کو سارا دن جو انسان پھرتا رہتا ہے، جو دیکھتا رہتا ہے، بعض دفعہ وہی رات کو خواب میں چیزیں نظر آ جاتی ہیں۔ تو استخارہ کرنے والے احباب جو ہیں وہ کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ اپنا ٹائم جو دن کو ہے، ایک یہ بھی ہے کہ بعض دفعہ ہمارے استخارہ کرنے والے وہ کہتے ہیں استخارہ تو ہم نے کیا 3 دن 5 دن 7 دن کچھ نظر نہیں آیا، یا نظر آیا بھی ہے تو کچھ عجیب چیزیں نظر آئی ہیں۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ جس دن آپ نے استخارہ کرنا ہے اس دن اپنا ٹائم جو ہے زیادہ سے زیادہ یا تو گھر میں مصروف رکھیں یا اللہ کے ذکر اذکار میں مصروف رکھیں، پھر رات کو آپ استخارہ کریں۔ بہتر ہے جی۔ ناظرین محترم، پروگرام استخارہ آپ لوگ دیکھ بھی رہے تھے، سن بھی رہے تھے، اور سوالات بھی شامل کیے گئے، آپ لوگوں کے جوابات ہماری طرف سے پروگرام میں علماء کرام کی طرف سے آپ لوگوں تک پہنچائے گئے، اور کچھ ہم نے ساتھ ساتھ استخارے کی بات بھی پروگرام میں کی، جو طریقہ کار ہے، انداز ہے، اور وظائف کی صورت میں۔ اللہ کریم آپ پر، ہم سب پر اپنا کرم اور اپنا فضل فرمائے۔ پروگرام کا وقت ہمارا اختتام کے جانے پہنچ چکا ہے، آخر میں دعا ہوگی انشاءاللہ، ہمارے ساتھ دعا میں شامل ہو جائیے۔ ہماری آپ سے ملاقات پروگرام میں ہوتی رہے گی انشاءاللہ۔ شاہ صاحب قبلہ کا، سرگردی صاحب کا بہت شکریہ، ہمارے ساتھ تشریف لائے اور ساتھ رہیں گے انشاءاللہ، اللہ کریم نے چاہا تو۔ آخر میں پھر سب دعا فرمائیں گے اور ہم آپ سے رخصت لیں گے انشاءاللہ۔ آپ سے ملاقات کل ہوگی، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم علیہ۔ اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ پروردگار عالم ہماری دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ عاجزی و انکساری میں رہ کر تیری بارگاہ میں جستجو کر رہے ہیں، تو ہم سب کی خیر فرما۔ جتنے بھی ہمارے اس پروگرام کو دیکھنے والے ہیں، سننے والے ہیں، سوالات کرنے والے ہیں، پروردگار عالم سب کی حاجات کو پورا فرما، سب کو اپنے نیک مقاصد میں کامیابیاں فرما، بیماروں کو بالخصوص صحت اور تندرستی عطا فرما۔ جو بچیاں اور بچے جن کے گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں، ماں باپ کے لیے مشکلات ہیں، ان بچوں اور بچیوں کے بہتر سے بہتر اسباب پیدا فرما۔ ہمارے لیے خیر فرما، پاکستان کے لیے خیر فرما، امت کے لیے خیر فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی رسولہ الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا رحمت۔